ندیم اس لیے آیا جشن حسن میں، اسے ہے سنانا قصیدہ حسن کا۔ بارگاہ امام حسن علیہ السلام میں نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے عالی جناب ندیم نجفی صاحب۔ اور آئیے حضرات، اب میں ایک اور ابھرتے ہوئے مداح اہل بیت جناب جرار اکبر آبادی صاحب کے چشم و چراغ جناب عارف اکبر آبادی صاحب کی خدمت میں گزارش کر رہے تھے۔ دو قطعے حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ عرض کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ علی کو مل گئی مرضی رب شب ہجرت، علی کو مل گئی مرضی رب شب ہجرت، جو مانگتے ہیں علی سے وہ ٹھیک مانگتے ہیں۔ علی کو مل گئی مرضی یہ رب شب ہجرت، جو مانگتے ہیں علی سے وہ ٹھیک مانگتے ہیں۔ علی کے در کی فقیری جنہیں نصیب نہیں، علی کے در کی فقیری جنہیں نصیب نہیں، وہ لوگ سارے زمانے میں بھیک مانگتے ہیں۔ علی کے در کی فقیری جنہیں نصیب نہیں، وہ لوگ سارے زمانے میں بھیک مانگتے ہیں، وہ لوگ سارے زمانے میں بھیک مانگتے ہیں۔ اور رات چار میں سے اور سماعت فرمایا، عرض کر رہا ہوں کہ جس گھڑی زینب ہوئیں دربار میں محوِ جہاد، جس گھڑی زینب ہوئیں دربار میں محوِ جہاد، ابروؤں کی تیغ ہونٹوں کی کمانیں کھینچ لیں۔ جس گھڑی زینب ہوئیں دربار میں محوِ جہاد، ابروؤں کی تیغ ہونٹوں کی کمانیں کھینچ لیں۔ اور بول کر حیدر کے لہجے میں سرے دربار شام، بول کر حیدر کے لہجے میں سرے دربار شام، ثانیہ زہرا نے گدی سے زبانیں کھینچ لیں۔ بول کر حیدر کے لہجے میں سرے دربار شام، ثانیہ زہرا نے گدی سے زبانیں کھینچ لیں۔ ثانیہ زہرا نے گدی سے زبانیں کھینچ لیں، ثانیہ زہرا نے گدی سے زبانیں کھینچ لیں۔ حضرت خطا حاضر کر رہا ہوں، امام حسن کی شان میں سماعت فرمائیں، بطور خاص عرض کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ نام دشنام سے بھی بدتر ہے۔ سماعت فرمائیں، بطور خاص عرض کر رہا ہوں، نام دشنام سے بھی بدتر ہے، نام دشنام سے بھی بدتر ہے۔ لعنتوں کا حساب مت کرنا، نام دشنام سے بھی بدتر ہے، لعنتوں کا حساب مت کرنا۔ نام لے کر حسن کے دشمن کا اپنا روزہ خراب مت کرنا۔ نام دشنام سے بھی بدتر ہے، لعنتوں کا حساب مت کرنا۔ نام لے کر حسن کے دشمن کا اپنا روزہ خراب مت کرنا۔ نہیں، لعنت کر سکتے ہیں نام لے کر، صرف نام لے کر، نام لے کر حسن کے دشمن کا اپنا روزہ خراب مت کرنا۔ حضرت ایک مطلب چار پانچ شعر حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ مطلب عرض کر رہا ہوں کہ المختصر سنو یہی قصہ حسن کا ہے، المختصر سنو یہی قصہ حسن کا ہے، جس سے خدا کو عشق ہے بابا حسن کا ہے۔ المختصر سنو یہی قصہ حسن کا ہے، جس سے خدا کو عشق ہے بابا حسن کا ہے۔ دیکھے بہت جہاد ہے تاریخ نے مگر، دیکھے بہت جہاد ہے تاریخ نے مگر، نوک قلم سے ظلم پہ حملہ حسن کا ہے۔ دیکھے بہت جہاد ہے تاریخ نے مگر، نوک قلم سے ظلم پہ حملہ حسن کا ہے۔ اور یہ دیکھیں کہ کاندھے پہ بھی سوار ہیں زلفیں ہیں ہاتھ میں، کاندھے پہ بھی سوار ہیں زلفیں ہیں ہاتھ میں، اللہ کا حبیب ہے ناقہ حسن کا ہے۔ کاندھے پہ بھی سوار ہیں زلفیں ہیں ہاتھ میں، اللہ کا حبیب ہے ناقہ حسن کا ہے۔
حضرات یہ شعر بطور خاص عرض کر رہا ہوں، جو توجہ چاہتا ہوں، بطور خاص عرض کر رہا ہوں کہ سارے امور رکھے ہیں اللہ نے جہاں، سارے امور رکھے ہیں اللہ نے جہاں، ہاں مصطفیٰ کے جیسا ہی سینہ حسن کا ہے، سارے امور رکھے ہیں اللہ نے جہاں، ہاں مصطفیٰ کے جیسا ہی سینہ حسن کا ہے، یوسف کا حسن جس کو ادب سے کرے سلام، یوسف کا حسن جس کو ادب سے کرے سلام، اس درجہ دل نواز سراپا حسن کا ہے، یوسف کا حسن جس کو ادب سے کرے سلام، اس درجہ دل نواز سراپا حسن کا ہے، اس درجہ دل نواز سراپا حسن کا ہے۔ اور یہ شعر دیکھیں گے، مسمار کر کے شاد نہ ہو دشمن بقی، مسمار کر کے شاد نہ ہو دشمن بقی، ہر پاک دل میں آج بھی روضہ حسن کا ہے، مسمار کر کے شاد نہ ہو دشمن بقی، مسمار کر کے شاد نہ ہو دشمن بقی، ہر پاک دل میں آج بھی روضہ حسن کا ہے۔ اور یہ شعر دیکھیں، میں دور خاص عرض کر رہا ہوں کہ محشر میں ہر سوال پہ، محشر میں ہر سوال پہ ہوگا میرا جواب، محشر میں ہر سوال پہ ہوگا میرا جواب، جنت میں جا رہا ہوں اشارہ حسن کا ہے، محشر میں ہر سوال پہ ہوگا میرا جواب، جنت میں جا رہا ہوں اشارہ حسن کا ہے، جنت میں جا رہا ہوں اشارہ حسن کا ہے۔ اور یہ شعر بطور خاص عرض کر رہا ہوں، تمام عزادار بیٹھے ہیں، میں بطور خاص یہ شعر عرض کر رہا ہوں کہ دل کھول کر لٹاتے ہیں سرور کے غم میں ہم، دل کھول کر لٹاتے ہیں سرور کے غم میں ہم، ہم کو کمی ہو کیسے اجازہ حسن کا ہے، ہم کو کمی ہو کیسے اجازہ حسن کا ہے، دل کھول کر لٹاتے ہیں سرور کے غم میں ہم، ہم کو کمی ہو کیسے اجازہ حسن کا ہے، عارف صدا یہ آتی ہے گلزار خلد سے، عارف صدا یہ آتی ہے گلزار خلد سے، سرسبز جو بھی ہے وہ علاقہ حسن کا ہے، سرسبز جو